گنتی ساتواں باب اور جس دن موسیٰ مسکن کے کھڑا کرنے سے فارغ ہوا اور اس کو اور اس کے سب سامان کو مسا اور مقدس کیا اور مذبح اور اس کے سب ظروف کو بھی مسا اور مقدس کیا تو اسرائیلی رئیس جو اپنے آبائی خاندانوں کے سردار اور قبیلوں کے رئیس اور شمار کیے ہوئوں کے اوپر مقرر تھے نذرانہ لائے وہ اپنا ہدیہ چھ پردہ دار گاڑیاں اور 12 بیل خداوند کے حضور لائے دو دو رئیسوں کی طرف سے ایک ایک گاڑی اور ہر رئیس کی طرف سے ایک بیل تھا ان کو انہوں نے مسکن کے سامنے حاضر کیا تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ تو ان کو ان سے لے تاکہ وہ خیمہ اجتماع کے کام میں آئیں اور تو لاویوں میں ہر شخص کی خدمت کے مطابق ان کو تقسیم کر دے سو موسیٰ نے وہ گاڑیاں اور بیل لے کر ان کو لاویوں کو دے دیا بنی جرسون کو اس نے ان کی خدمت کے لحاظ سے دو گاڑیاں اور 4 بیل دیے اور 4 گاڑیاں اور 8 بیل اس نے بنی مراری کو ان کی خدمت کے لحاظ سے ہارون کاہن کے بیٹے اتمر کے متاحت کر دیے لیکن بنی کوہات کو اس نے کوئی گاڑی نہیں دی کیونکہ ان کے ذمہ مقدس کی خدمت تھی وہ اسے اپنے کندھوں پر اٹھاتے تھے اور جس دن مذبح مسا کیا گیا اس دن وہ رئیس اس کی تقدیس کے لیے ہدیے لائے اور اپنے ہدیوں کو وہ رئیس مذبح کے آگے لے جانے لگے تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ مذبح کی تقدیس کے لیے ایک ایک رئیس ایک ایک دن اپنا ہدیہ گزرانے سو پہلے دن یہودا کے قبیلہ سے امینداب کے بیٹے نحسون نے اپنا ہدیہ گزرانا اور اس کا ہدیہ یہ تھا مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا ایک مینڈھا ایک نر یکسالا برا خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل 5 مینڈے 5 بکرے 5 نر یکسالا برے یہ امینداب کے بیٹے نحسون کا ہدیہ تھا دوسرے دن زخر کے بیٹے نتینیل نے جو اشکار کے قبیلہ کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا اور اس کا ہدیہ یہ تھا مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا ایک مینڈھا ایک نر یکسالا برا خطا کی قربانی کے مینڈے 5 بکرے خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل 5 مینڈے 5 بکرے 5 نر یکسالا برے یہ زخر کے بیٹے نتینیل کا ہدیہ تھا اور تیسرے دن ہیلون کے بیٹے الیاب نے جو زبلون کے قبیلہ کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا اور اس کا ہدیہ یہ تھا مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا ان دونوں میں
نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، دس مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا اور ایک نر یکسالا برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے دو بیل، پانچ مینڈے، پانچ بکرے، پانچ نر یکسالا برے۔ یہ ہلوان کے بیٹے علی یاب کا ہدیہ تھا۔ چوتھے دن شدیور کے بیٹے السوور نے، جو روبن کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا۔ ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، دس مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالا برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے دو بیل، پانچ مینڈھے، پانچ بکرے، پانچ نر یکسالا برے۔ یہ شدیور کے بیٹے السور کا ہدیہ تھا۔ اور پانچویں دن سوری شدی کے بیٹے سلومیل نے، جو شمعون کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا۔ ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، دس مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالا برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے دو بیل، پانچ مینڈھے، پانچ بکرے، پانچ نر یکسالا برے۔ یہ سوری شدی کے بیٹے سلومیل کا ہدیہ تھا۔ اور چھٹے دن دائل کے بیٹے الیاسف نے، جو جد کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا۔ ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، دس مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالا برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے دو بیل، پانچ مینڈھے، پانچ بکرے، پانچ نر یکسالا برے۔ یہ دائل کے بیٹے الیاسف کا ہدیہ تھا۔ اور ساتویں دن عمی یہود کے بیٹے السمی نے، جو افرائیم کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا۔ ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، دس مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالا برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے دو بیل، پانچ مینڈھے، پانچ بکرے، پانچ نر یکسالا برے۔ یہ عمی یہود کے بیٹے السمی کا ہدیہ تھا۔ اور آٹھویں دن فدا حاسور کے بیٹے جمالیل نے،
جو منسی کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالہ برہ، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یکسالہ برے۔ یہ فدا حسور کے بیٹے جمالیل کا ہدیہ تھا، اور نوے دن جدوانی کے بیٹے ابدان نے، جو بنیامین کے قبیلے کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالہ برہ، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یکسالہ برے۔ یہ جدونی کے بیٹے ابدان کا ہدیہ تھا۔ اور 10ویں دن امی شدی کے بیٹے اخیزر نے، جو دان کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالہ برہ، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یکسالہ برے۔ اور یہ امیشدی کے بیٹے اخیزر کا ہدیہ تھا۔ اور 11ویں دن اقران کے بیٹے فجیل نے، جو آشر کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالہ برہ، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈھے، 5 بکرے، 5 نر یکسالہ برے۔ یہ اقران کے بیٹے فجیل کا ہدیہ تھا۔ اور 12ویں دن اینان کے بیٹے اخیر نے، جو بنی نفتالی کے قبیلہ کا سردار تھا، اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا، مقدس کی مسکال کے حساب سے 130 مسکال چاندی کا ایک تباک اور 70 مسکال چاندی کا ایک کٹورا، اور ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدہ بھرا تھا، 10 مسکال سونے کا ایک چمچ جو بخور سے بھرا تھا، سوختنی قربانی کے لیے ایک بچڑا، ایک مینڈھا، ایک نر یکسالہ برہ، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، اور سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل،
पांच मेंढे, पांच बकरे, पांच नर यक्षाला बर्रे। ये एनान के बेटे अखियर का हदिया था। मजबा के ममसू होने के दिन जो हदिये उसकी तकदीस के लिए इसराइली रईसों की तरफ से गुजराने गए वो यही थे, यानी चांदी के 12 तबाक, चांदी के 12 कटोरे, सोने के 12 चम्मच, चांदी का हर तबाक वजन में 130 मिसकाल और हर एक कटोरा 70 मिसकाल था। इन बर्तनों की सारी चांदी मकदस की मिसकाल के हिसाब से 2400 मिसकाल थी। बखौर से भरे हुए सोने के 12 चम्मच जो मकदस की मिसकाल की तोल के मुताबिक वजन में 10-10 मिसकाल के थे। इन चमचों का सारा सोना 120 मिसकाल था। सोख्तनी कुर्बानी के लिए कुल 12 बछड़े, 12 मेंढे, 12 नर यक्षाला बर्रे अपनी अपनी नजर की कुर्बानी समेत थे, और खता की कुर्बानी के लिए 12 बकरे, और सलामती की कुर्बानी के लिए कुल 24 बैल, 60 मेंढे, 60 बकरे, 60 नर यक्षाला बर्रे थे। मजबा की तकदीस के लिए जब वो ममसू हुआ इतना हदिया गुजराना गया, और जब मूसा खुदा से बातें करने को खैमाए इज्तमा में गया तो उसने सरपोश पर से जो शहादत के संदूक के ऊपर था दोनों करोबियों के दरमियान से वो आवाज सुनी जो उससे मुखातिब थी, और उसने उससे बातें कीं।